آج میں آپ کے سامنے برکت کے بارے میں کچھ بات کروں گی. ہم سب اپنی زندگی میں یہ چاہتے ہیں کہ برکت ہو, ہمارے وقت میں برکت ہو, مال میں برکت ہو, اولاد میں برکت ہو, زندگی اور صحت میں برکت ہو. ہم سب یہ چیز چاہتے ہیں. اور برکت کہتے ہیں کسی بھی چیز میں خیر اور بھلائی کا ثابت ہو, اس چیز میں اضافہ ہونا, کثرت ہونا, اور اس چیز کا خیر کے کاموں میں استعمال ہونا. یعنی برکت کا مطلب صرف کثرت نہیں ہوتا کہ کوئی چیز زیادہ ہو جائے, وہ تو ہے ہی, لیکن جب کوئی چیز زیادہ ہونے کے ساتھ ساتھ خیر اور بھلائی کے کام میں استعمال ہوتی ہے تو وہ دراصل برکت ہوتی. یہ برکت ہوتی کیسے, یعنی کسی بھی چیز کے اندر خیر کہاں سے آتی؟ مثلا ہماری اولاد, ہمارا گھر, مال, رزق, بچے, یہ اس وقت ہوتی ہے جب انسان کے اندر ایمان اور تقویٰ ہوتا ہے. کسی گھر کے رہنے والوں کے اندر جب ایمان ہوتا ہے, اللہ کا ڈر ہوتا ہے, تو ان کے گھر میں برکت ہوتی. تھوڑا رزق بھی بہت ہو جاتا ہے. لیکن اس کے برعکس جب لوگ اللہ تعالیٰ کی ناپرمانی کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی مرضی کے خلاف کام کرتے ہیں, اللہ سے ڈرتے نہیں, اور جب اللہ کا ڈر نہیں ہوتا تو ظاہر ہے پھر اللہ کی اطاعت بھی نہیں ہوتی, تو وہاں پر پھر خیر و برکت نہیں ہوتی. وہاں سب کچھ ہوتے ہوئے بھی سکون نہیں ہوتا, خوشی نہیں ہوتی, اطمینان نہیں ہوتا, اور ایک غم اور خوف اور ڈپریشن کی کیفیت ہوتی. ہر وقت انسان کو یہ فکر ہوتی ہے کہ معلوم نہیں کہ یہ چیز میرے پاس رہے گی یا نہیں رہے گی. اگر برکت ہو تو دنیا میں تو ظاہر ہے امتحان ہے ہی, چیزیں آنی جانی ہیں, لوگ آنے جانے ہیں, اور ہماری زندگی کا ہر دن ایک کم ہوتا چلا جاتا ہے, تو یہ سب کچھ تو اپنی جگہ ہے ہی. لیکن ان چیزوں کے نقصان پر بھی پھر انسان دراصل پریشان نہیں ہوتا, اس کو بھی اللہ کی رضا سمجھ کر قبول کرتا ہے, اور اس پر دل کو ایک اطمینان اور ایک سکینت نصیب ہوتی. انسان اللہ تعالیٰ کے فیصلوں پر راضی ہو جاتا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. اگر واقعی بستیوں والے ایمان لے آتے اور تقوی اختیار کرتے, احتیاط کی زندگی بسر کرتے, گناہوں سے بچ کے رہتے, تو ہم ضرور ان پر آسمان اور زمین سے بہت سی برکتوں کے دروازے کھول دیتے, بہت سی برکتیں نازل کر دیتے. تو اس سے یہ بات صاف ظاہر ہے, واضح کر دی گئی ہے, کھول کے بتا دی گئی ہے کہ اگر اللہ کی فرما برداری ہوگی تو برکت ہی برکت ہوگی. پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں قرآن مجید میں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں بہت دفعہ اس کا ذکر کیا گیا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام پر ہم ہر نماز میں برکت کی دعا کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید, اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اے اللہ, محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کی آل پر برکت نازل فرما, جیسا کہ آپ نے ابراہیم علیہ السلام اور ان کی آل پر برکت نازل کی, وہ بڑے بھلے بھولے, اسی طرح تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر بھی آپ کی آل پر بھی برکت نازل فرما. تو یہ ایک ایسی دعا ہے جو ہم ہر نماز کے اندر اتحیات میں پڑھتے ہیں. لیکن جو لوگ نماز ہی نہ پڑھے ان کو برکت کہاں سے نصیب ہوگی؟ ان کو تو یہ دعا لگ ہی نہیں سکتی, کیونکہ نہ وہ برکت کی دعا مانگتے اور نہ ہی پھر وہ دعا کا حصہ بنتے ہیں. کیونکہ جو شخص نماز ہی نہ پڑھے, جو اللہ تعالیٰ کے آگے جھکے ہی نہ, تو وہ پہلے درجے پر اپنے آپ کو بہت بڑے خیر سے محروم کر لیتا ہے. ابراہیم علیہ السلام کے بعد ان کے بیٹے اسحاق علیہ السلام کے بارے میں قرآن مجید میں آتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ صافات میں, وبارکنا علیہ وعلی اسحاق, اور ہم نے اس پر بھی برکتیں نازل کی اور اسحاق علیہ السلام پر بھی. ابراہیم علیہ السلام کے دو بیٹے ہیں, اسماعیل علیہ السلام اور اسحاق علیہ السلام. اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن اسحاق علیہ السلام سے پھر آگے یعقوب علیہ السلام, اور یعقوب علیہ السلام سے آگے پھر ان کی 12 بیٹے ہیں, اور پھر بنی اسرائیل ہے. اور اس طرح ابراہیم علیہ السلام کی اولاد اور اولادہ کی اولاد پر برکتیں ہی برکتیں. اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس شخص کو برکت کی دعا دے دیتے تھے وہ پھلتا پھولتا تھا. مثلا حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس کو برکت کی دعا دی تھی, اور حضرت انس کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنی زندگی میں ان کی اولاد میں سے 100 سے زیادہ بیٹے, پوتے اور ان کی اولاد تھی. آگے خود ان کی عمر بہت لمبی تھی, ان کے رزق میں بہت برکت تھی, کیونکہ انہیں برکت کی دعا ملی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, اللہم بارک
لہو فی عمرہ و مالہ. پھر اسی طرح یہ ہے کہ صحابہ کرام بھی ایک دوسرے کو برکت کی دعا دیا کرتے تھے. مثلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ پہنچے ہیں تو آپ نے انصار اور مہاجرین کے درمیان میں ایک رشتہ موافات قائم کیا بھائی چارے کا. اس میں ایک مہاجر اور ایک انصاری دونوں آپس میں, جو مہاجر آتا تھا وہ انصاری کا مال گھر میں سے جو بھی اس کی ضرورت کی چیز ہوتی تھی اس کو دی جاتی تھی, ایک طرح سے شیئر کرتے تھے. تو عبد الرحمن بن عوف جو مہاجر تھے ان کو سعد بن ربیع جو انصاری تھے ان کا بھائی بنایا گیا تھا. اب ہوا کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کو آپس میں بھائی بنایا تو سعد بن ربیع بہت خوش ہوئے. انہوں نے عبد الرحمن بن عوف کو اپنا آدھا مال اور اپنا باغ اور باقی چیزوں کے علاوہ یہ کہا کہ میری دو بیویاں ہیں, تم جس سے شادی کرنا چاہتے ہو میں اس کو طلاق دے دیتا ہوں اور پھر تم اس سے شادی کر لینا. لیکن عبد الرحمن بن عوف تو اللہ کے لیے مدینہ میں آئے تھے اور دنیا کے مال و متاع کے لیے نہیں آئے تھے, تو انہوں نے دعا دی اور کہا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں برکتیں عطا کرے, بارک اللہ لک فی اہلک و مالک, اللہ تمہارے گھر والوں میں تمہارے مال میں برکت دے, دلونی علی السوق, مجھے بازار کا راستہ دکھاؤ میں خود جا کے کام کاج کروں گا. اور پھر انہوں نے تجارت شروع کر دی اور ان کی تجارت میں اتنی برکت ہوئی کہ کچھ عرصے کے بعد جب انہوں نے شادی کی تو اپنی بیوی کو سونے کی ایک اٹھلی جو تھی وہ مہر کے طور پر دی. پھر اسی طرح عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے بارے میں کہا تھا کہ وجعلنی مبارکاً اینما کنت, کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے مبارک بنایا ہے, میں جہاں بھی جاؤں گا وہاں خیر ہی خیر ہوگی. اسی طرح اللہ سبحانہ وتعالیٰ جب کسی بندے پر راضی ہوتے ہیں تو اسے نہ صرف اس کے لیے بلکہ اس کے ذریعے اوروں کو بھی خیر و بھلائی پہنچاتے ہیں. اس کے برعکس کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ جہاں جائیں وہیں بھوٹ فساد اتنا اور خرابی پیدا ہونی شروع ہو جاتی. تو اللہ تعالیٰ سے اس بات کی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اسی طرح بابرکت بنا دے جس طرح عیسیٰ علیہ السلام کو بابرکت بنایا, جس طرح اسحاق علیہ السلام کو, جس طرح ابراہیم علیہ السلام کو اور باقی اپنے نیک بندوں کو. پھر اسی طرح قرآن مجید جو ہے یہ ایک بابرکت کتاب. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ, اور یہ کتاب جو ہم نے نازل کی ہے یہ بہت بابرکت کتاب ہے, مبارک کتاب ہے. یعنی جہاں بھی یہ پڑھی جائے گی جو بھی اس پر عمل کرے گا, جو بھی اس کے ساتھ اپنا تعلق قائم کرے گا, وہاں خیر و برکت اور بھلائی ہوگی. عام طور پر لوگ کہتے ہیں ہمارے پاس ٹائم نہیں, ہمارے پاس وقت نہیں, اس لیے ہم قرآن مجید نہیں پڑھ سکتے, اور ان کو پتہ بھی ہوتا ہے کہ وہ ٹھیک نہیں پڑھ رہے ہیں, ان کو تجوید ٹھیک کرنی چاہیے, ان کو ترجمہ نہیں آتا, مطلب نہیں آتا, ان کو وقت نکالنا چاہیے, لیکن وہ ہر وقت یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے. کبھی انہوں نے یہ بات سوچی کہ جو لوگ پڑھتے ہیں ان کے پاس ٹائم کہاں سے آتا ہے؟ وہ بھی تو انسان ہیں, ان کے بھی بہت کام کاج ہوتے ہیں, ان کا بھی گھر بار, اولاد, بچے, سب کچھ. کوئی ایسا تو نہیں کہ ان کی ہر چیز جو ہے وہ ختم ہو گئی اور انہوں نے صرف یہ کام کرنا ہے. سب کچھ ہوتا ہے, لیکن ان کے وقت میں برکت ہو جاتی, ان کے مال میں برکت ہو جاتی, ان کے گھر میں برکت ہو جاتی, بہت سی بیماریوں سے محفوظ ہو جاتے, بہت سے حادثات سے محفوظ ہو جاتے جو ہمارا وقت کھا جاتے ہیں, یا بہت سی چیزیں ایسی کہ جو ہمیں اپنے اندر اس طرح مشغول کر لیتی ہیں کہ جس سے ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ ہم نے کیا کرنا اور کیا نہیں. تو اس لیے انسان کو ہمیشہ اس کتاب کے ساتھ تعلق قائم کر کے رکھنا چاہیے, چاہے اس کو زبانی یاد کرے, چاہے اس کو صحیح طور پر پڑھنے کی پریکٹس کرے, چاہے اس کو سمجھے, چاہے گھر میں اس کی تلاوت کرے, چاہے گھر میں اس کو لگائے. اب آپ دیکھیں بہت سے لوگوں کو یہ شکایت ہوتی ہے کہ ہمیں نظر لگ گئی ہے, ہمیں جادو ہو گیا ہے, ہمارے اوپر کسی نے کچھ کر دیا ہے وغیرہ وغیرہ. ہر دوسرا بندہ اس کی شکایت کرتا ہوا ملتا ہے. کیا بعض بیماریاں ایسی ہوتی ہیں کہ جن کا پتہ نہیں چلتا بیماری ہے کیا, سارے ٹیسٹ صحیح ہوتے اور بندہ پھر بھی بیمار ہوتا ہے. تو ایسی تمام چیزوں کا علاج کیا ہے؟ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ صاف طور پر فرماتے ہیں وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ, ہم قرآن مجید میں وہ چیز اسانتے ہیں, ادھر شفا اور رحمت ہے مومنوں کے لیے. تو اس میں آپ دیکھیے کہ قرآن مجید جو کہ ہے ہی شفا, ٹھیک ہے نا, تو اس کے ذریعے شفا حاصل کرنا کسی بھی بیماری کے لیے شفا ہو سکتی, لیکن اس کے لیے شرط کیا ہے کہ انسان اس کو پڑھے یا سنے. میں کسی اسکالر کو سن رہی تھی تو وہ کہتے ہیں کہ لوگ میرے پاس آتے ہیں اپنی بیماریوں کا ذکر کرتے ہیں, اپنی پریشانیوں کا ذکر کرتے ہیں, تو میں ان کو کہتا ہوں کہ قرآن پاک پڑھو, تو وہ کہتے ہیں وہ ہم پڑھ نہیں سکتے, ان کو پڑھنے کا دل نہیں چاہتا, یا دنوں انہوں نے قرآن نہیں کھولا ہوتا. اگر ہم سب غور کریں تو آج صبح سے لے کے اب تک ہم نے کتنی تلاوت کی,
چلو اگر ہم نے کر بھی لی تو ہمارے گھر والوں نے کتنی کی ہے. اب اکثر مسلمان گھرانوں کا حال یہ ہو گیا ہے کہ صبح کے وقت قرآن پاک کی تلاوت نہیں ہوتی بلکہ لوگ سوئے رہتے ہیں, ساری رات بھی آرام کر کے پھر صبح اٹھ کے پھر دوبارہ عادت ہوتی ہے, اور کچھ بھی نہیں, ضرورت نہیں ہوتی, بس عادت ہے. تو عادت ایک ایسی چیز ہے کہ جو انسان بس مجبور ہو جاتا ہے اس کے ہاتھ, انسان سمجھتا بھی کہ غلط چیز ہے لیکن پھر بھی کرتا چلا جاتا ہے. تو انہوں نے ایک واقعہ سنایا کہ کس طرح انہوں نے کسی کو, اسی طرح کوئی بیمار آیا تھا, اسے کہا کہ قرآن مجید پڑھو, تو اس نے کہا میں پڑھ نہیں سکتا. انہوں نے کہا اچھا پھر سنو. کہتے کتنا سنو؟ میں نے کہا کہ تم نے صبح سے لے کر شام تک رات تک سننا ہے. کہتے یہ تو بڑا مشکل ہے. انہوں نے کہا یا پھر ٹھیک ہو جاؤ تو یا پھر یہ مشکل برداشت کرو, یا یہ مشکل یا وہ مشکل. تو کہتے کہ بہرحال اس نے سننا شروع کیا اور کہا کہ دوپہر کو کھانے کے وقت اور پھر اس کے بعد کیلولہ ضرور کرنا, کیونکہ شیطان کیلولہ نہیں کرتا, تو تم کیلولہ کر لینا اور پھر دوبارہ سننا اور پھر سننا اور پھر سننا. کہتے کہ اس نے اسی طرح کیا اور ہوا یہ کہ اس کو متلی سی ہونے لگی, سنتے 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 متلی سی ہونے لگی, اور جب اس نے وامٹ کیا تو اس کے اندر سے ایک چھوٹا سا پتھر اور کچھ بالوں کی کچھ ٹکڑے ایسے گرے لگی ہوئی بالوں کی, اور اسی طرح کچھ اور چیزیں جو تھی وہ اندر سے نکلی اور اس کی طبیعت کچھ ہلکی ہونے شروع ہوئی. اور پھر اس کے بعد اگلے دن پھر اس نے سنا, پھر اسی طرح اس نے وامٹ کیا, پھر اسی طرح اس کے بعد یہ کہ بالکل وہ ٹھیک ہو گیا بند. اب یہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات ہم جب بیمار ہوتے ہیں تو ہم قرآن بھی چھوڑ دیتے ہیں, ذکر بھی چھوڑ دیتے ہیں, اور ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں سب چیزیں, اور پھر ہم کہتے ہیں کوئی ہمارے لیے پڑھ دے. اب کون اتنا فارغ ہے سارا دن ہمارے لیے پڑھے؟ کتنا بھی کوئی پیار کرے کسی سے, کسی کی ہمت نہیں. تو یہ اللہ کا اتنا بڑا احسان ہے ایسے دور میں کہ ہمیں ہر قسم کے قاریوں کی آواز میں قرآن پاک کی تلاوت ملی اور ہم اس کو لگا کر سن سکتے. لیکن یہ کہ وہ ایسا نہیں کدھر لگایا اور ادھر باتیں ہو رہی ہیں, اور بیچ میں جیسے مریض اسپتال میں داخل کرتے تھے ایسے ہی ایسے بندے کو کسی کمرے میں بند کر دینا چاہیے, اور اس کے پاس کوئی اور دنیا کی باتیں نہیں کرنی چاہیے, اور مسلسل قرآن اس کو سنوانا چاہیے. کیونکہ قرآن شفا ہے. لوگ کہتے ہیں جو کوئی تعویذ مجھے لا دو, وہ آسان کام ہے, وہ رکھ دو, وہ لٹکا دو, لیکن قرآن قرآن نہیں. حالانکہ قرآن مجید بابرکت کتاب ہے, اگر ہم ہر روز گھر میں صبح و شام پڑھتے رہیں تو انشاءاللہ ایسی چیزوں کو داخلے کا موقع ہی نہیں ملے گا, وہ تو خود ایک پروٹیکشن بن جائے گا. پھر اسی طرح یہ ہے کہ انسان کی جو غذا ہے اس کے اندر بھی برکت ہوتی. مثلا آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جب کھانا کھاؤ تو ایک سائڈ سے کھاؤ, بیچ میں برکت اترتی. اچھا تو بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں, بس وہ گھولے جاتے ہیں, یا کھانے کے ہمارے طریقے ایسے ہوتے ہیں چمچ سے یا بیچ میں سے پیتے ہیں یا کھاتے ہیں تو ہر جگہ چمچ پھر رہا ہوتا ہے. تو کھانا چاہے چمچ سے ہی کھائیں تو کیا کریں, سائڈ سے کھانا شروع کریں. سوپ بھی پئیں تو سائڈ سے پینا شروع کریں. تو اس سے کیا ہوگا کہ اگر وہ آپ سائڈ سے بھی کھائیں گے نا, جب یعنی سوپ بھی پی رہے ہیں تو اسے سائڈ سے لیتے لیتے لیتے, تو ان شاء اللہ تعالیٰ جب اینڈ ہوگا تو آپ کا پیٹ بھرا ہوا ہوگا, یعنی آپ کو ایک سیٹسفیکشن کی فیلنگ ہوگی. اور اگر بسم اللہ پڑھ کے کھائیں تو اس سے کیا ہوتا ہے, برکت نازل ہوتی ہے اس کھانے سے, اور ایک تسلی ہوتی ہے. ورنہ کیا ہوتا ہے کہ بعض اوقات ہم بہت سا بھی کھا لیتے ہیں اور کھانے کے بعد ایسا لگتا ہے کھائے کچھ نہیں, کیونکہ ایسے کھانے میں شیطان شریک ہو جاتا ہے. اسی طرح پھل بھی. صحیح مسلم میں آتا ہے حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے, جب لوگ نیا پھل دیکھتے تو اسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر آتے, آپ اسے پکڑتے اور دعا فرماتے, یعنی پہلے خود ہی کھانے نہیں بیٹھ جاتے تھے بلکہ ایک طرح سے دعا کرتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کرتے, اللہم ان ابراہیم عبدک و خلیلک و نبیک و انی عبدک و نبیک و انہ دعاک لمکہ و انا ادعوک للمدینہ بمثل ما دعاک لمکہ و مثلہ و معہ قال ثم یدعو اصغر ولیدا له فیعطیہ ذلک الثمر. اے اللہ ہمارے پھل میں برکت ڈال دے, ہمارے مدینہ میں برکت ڈال دے, ہمارے سا میں برکت ڈال دے, پیمانوں میں, ہمارے مد میں برکت ڈال دی, بھی پیمانہ. اے اللہ ابراہیم تیرا بندہ اور تیرا خلیل تھا اور میں بھی تیرا بندہ اور تیرا نبی ہوں. ابراہیم نے تجھ سے مکہ کے لیے دعا کی تھی, میں تجھ سے مدینہ کے لیے دعا کرتا. انہوں نے تجھ سے جو مکہ کے لیے مانگا میں اس سے دگنا تجھ سے مدینہ کے لیے مانگتا ہوں. پھر آپ اپنے پاس سب سے چھوٹے بچے کو بلاتے اور وہ پھل اس کو دے دیتے. اچھا ہم نے کبھی ایسے کیا کہ ہم دعا مانگے کہ یا رب العالمین جس طرح تمہیں اپنے نیک بندوں کو برکت عطا کی, تو ہماری زندگیوں میں, ہمارے وقت میں, ہمارے کھانے میں, ہمارے مال میں, ہماری اولادوں میں برکت ڈال. اچھا وہ پھل آپ سب سے چھوٹے بچے کو دیتے, کیونکہ عام طور پر کیا ہوتا ہے کہ جب کوئی کھانے کی چیز ہوتی ہے نا تو بچوں کی نظر اس کو بہت ہوتی ہے, اور خصوصاً پھل. اور مدینہ کا پھل کیا تھا, کھجوریں تھیں, سویٹس آج کی چاکلیٹ کہنے ہیں. تو کیونکہ لالچ جو ہوتی ہے اس سے برکت نکل جاتی, جب انسان بغیر لالچ کے دل کی تسلی کے ساتھ
کوئی چیز کھاتا ہے یا لیتا ہے یا دیتا ہے تو اس میں بہت برکت ہوتی، لیکن جب انسان کو لالچ ہوتی ہے اور ہرس ہوتی ہے اور اپا داپی ہوتی ہے اور ہر ایک کو یہ ہوتا ہے کہ مجھے مل جائے اور ناجائز طریقوں سے بعض اوقات لینے کی کوشش کی جاتی ہے، تو اس سے پھر وہ برکت ختم ہو جاتی ہے اور پھر انسان کے پاس کتنا کچھ بھی ہو اس کا دل غنی نہیں ہوتا، اس کے دل کے اندر سکون نہیں ہوتا، اس کے دل میں خوشی نہیں ہوتی۔ تو یہ دل کی خوشی اور اطمینان ایسی چیز ہے جو کسی مارکیٹ میں نہیں ملتی، یہ برکت ایسی چیز ہے جو کسی بازار میں نہیں بکتی، یہ آپ کی خیر بھلائی، دعائیں، اللہ کا ذکر، اللہ کا تقویٰ، یہ چیزیں برکت لاتی۔ پھر اسی طرح مسند احمد میں آتا ہے، ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ٹک ٹکی باندھ کے دیکھ رہا تھا جبکہ آپ نماز پڑھ رہے تھے اور آپ اپنی نماز میں یہ دعا مانگ رہے تھے، اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی ما رزقتنی، اے اللہ میرے گناہ معاف کر دے، میرا گھر میرے لیے وسیع کر دے، گھر کھلا کر دے اور میرے لیے میرے رزق میں برکت ڈال دے۔ عام طور پر گھر جو ہے وہ صرف رقبے سے بڑے نہیں ہوتے بلکہ اس کے رہنے والوں کے دل جب بڑے ہوتے ہیں تو گھر بڑے ہوتے ہیں، چھوٹے گھر میں بھی بڑی بھلائیاں اور خیر ہوتی ہیں۔ اکثر لوگ شادی جب ہوتی ہے اس وقت چھوٹے سے گھر میں ہوتے ہیں، پھر اس کے بعد جو جو بچے بڑے ہوتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ مال میں بھی اضافہ کرتی تو بڑے گھر میں چلے جاتے ہیں، لیکن بعض اوقات یہ دیکھا گیا ہے کہ جب بچوں کی شادی ہوتی اور بہو یا جو اگلی جنریشن ہے اس کے اندر خیر و بھلائی نہ ہو تو وہ بڑے گھر بھی چھوٹے ہو جاتے اور ان کے اندر بھی کوئی خوشی اور سکون نہیں رہتا۔ ہاسٹل میں یہ ٹریننگ سیشن ہوتا ہے تو اس میں ہم لوگوں کو سینڈوچز بنانے سکھائے گئے تھے اور اس میں یہ تھا کہ ایک ٹیبل پہ کچھ لوگ جمع ہو جاتے تھے اور پھر ہم لوگ ان سب نے مل کے سینڈوچز بنائے، تو اس دن حالانکہ ہم سب کے حصے جو ہے وہ ایک ایک چھوٹا چھوٹا پیس ہی آیا تھا سینڈوچ کا، لیکن جب ہم نے وہ کھایا اور ہم اوپر گئے تو ہمیں رات کے کھانے تک ہمیں بھوک نہیں لگی ہوئی تھی کسی کو بھی، ہم کہتے تھے کہ ہم فل ہو گئے ہیں۔ تو اس دن مجھے برکت کے لفظ پر یقین آیا کہ برکت واقعی کیا چیز ہوتی ہے۔ آپ کو کیا چیز تھی جس سے برکت ہوئی؟ سب کے مل جل کر کام کرنے سے، کیونکہ ید اللہ ہی فوق الجماع، جماعت پر اللہ کا ہاتھ ہوتا ہے، جب لوگ مل کر کام کرتے ہیں، ایک دوسرے کا احترام کرتے ہیں، ایک دوسرے کا خیال رکھتے ہیں، ایک دوسرے کے لیے ایثار کرتے ہیں تو برکت ہوتی ہے، اور جب آپا دھاپی ہوتی ہے، لالچ ہوتی ہے، خود غرضی ہوتی ہے اور ہر کوئی کھینچا تانی کر رہا ہوتا ہے تو برکت اٹھ جاتی ہے۔ پھر اسی طرح صحیح بخاری میں ہے، ایک صحابی کہتے ہیں عروۃ البارقی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے ایک دینار دیا کہ میں آپ کے لیے ایک بکری خرید کر لاؤں، اس سے میں نے دو بکریاں خریدی، پھر ایک بکری ایک دینار کے عوض بیچ دی، ایک بکری اور دینار لے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عروہ کی تجارت میں برکت کی دعا کی، جس کے بعد اگر مٹی کا سودا بھی کرتے تو اس سے بھی نفع حاصل ہوتا۔ کیا کیا کہ آپ نے ایک دینار دیا کہ جاؤ میرے لیے بکری خرید کے لاؤ، وہ گئے انہوں نے پہلے تو دو بکریاں خریدی اس سے، پھر ان میں سے ایک بیچ دی ایک دینار کی اور واپس ایک بکری بھی لے کے دینار بھی واپس لے کے، تو آپ خوش ہو گئے کہ اتنا سمجھدار اتنا اچھا کام کر کے آئے، تو آپ نے اس کو برکت کی دعا دی۔ اور وہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد میں کوئی بھی تجارت کرتا چاہے مٹی بیچتا تو بھی مجھے نفع حاصل ہوتا۔ تو اس سے ایک بات یہ بھی پتہ چلتی ہے کہ وہ جو پیسے لے کر گئے تھے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیسے تھے، اس پیسے میں بھی برکت تھی اور پھر انہوں نے اس کو ضائع نہیں کر دیا کہ اچھا چلو ٹھیک ہے لینی ہے نا، کوئی سستی کے مارے کوئی بھی چیز پکڑ کے لیتی، اس کو اچھی طرح اس سے کام لیا، اس سے دو خریدی، پھر اس سے آگے اور تجارت کی۔ عام طور پر جب ہمیں کوئی کام قید کرنے کا تو ہم بس خانہ پوری کر دیتے ہیں، کر لیا سر دیا ہو گیا، اس کو آسان طریقے سے نہیں کرتے۔ اب کیا ہوتا ہے کہ دوسرے کا دل نہیں خوش ہوتا، پھر اس کے دل سے دعا نہیں نکلتی۔ تو کوئی بھی کام انسان جب اللہ کے ڈر سے کرتا ہے، اللہ کو خوش کرنے کے لیے کرتا ہے، تو اس سے اس کے اندر برکت پیدا ہو جاتی، اس کے اندر سے خیر و بھلائی پھوٹتی اور اس خیر و بھلائی کا اثر دور دور تک جاتا ہے۔ سنن ترمذی کی روایت میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بارک اللہ لک فی صفقت یمینک، اللہ تعالیٰ تیرے دائیں ہاتھ کے سودے میں برکت ڈال دے۔ کہتے ہیں اس کے بعد وہ کوفہ کی طرف جاتے اور بہت زیادہ نفع کماتے اور اہل کوفہ کے مالداروں میں شامل ہونے لگے، یعنی ان کو اتنا مال نصیب ہوا کہ وہ بڑے بڑے مالداروں میں شامل ہو گئے۔ اسی طرح حضرت انس کو جو آپ نے دعا دی تھی برکت کی، تو وہ کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم میرے پاس بہت زیادہ مال ہے، میری اولاد اور پوتے 100 سے زیادہ تجاوز کر چکے۔ کہتے ہیں کہ حضرت انس کا ایک باغ تھا جو ایک سال میں دو دفعہ پھل دیتا تھا اور اس باغ میں ایک پھول تھا جو کستوری کی خوشبو دیتا تھا۔ اچھا، سال میں دو دفعہ پھل، یہ میں نے اپنی آنکھ سے کسی کے ہاں دیکھا۔ پچھلے دنوں لاہور جانا ہوا میرا، تو وہاں پر ایک بزرگ خاتون ہے، تو وہ کافی عرصے سے مجھے کہتی تھی آپ کبھی لاہور آئے تو میرے گھر ضرور آئے،
تو کبھی وقت ہی نہیں ہوتا تھا. تو اس دفعہ تھوڑا سا میرے بس وقت نکلا, بلکہ میں جہاں ٹھہری ہوئی تھی وہاں سے گھر قریب تھا, تو کہتی ہے کہ آئے میرے گھر, تو میں چلی گئی. اچھا جب میں گئی تو وہ اپنی روٹین بتانے لگی کہ کس طرح میں صبح گرمی اور سردی 3 بجے اٹھ جاتی ہوں اور پھر تہجد پڑھتی ہوں, قرآن مجید پڑھتی ہوں, اور پھر اپنے باغ میں لے گئی, باہر لان تھا ان کا, درخت لگے ہوئے تھے, اور کہتی کہ میں یہاں بیٹھ کر بھی قرآن پڑھتی ہوں, اور آپ دیکھیں کہ اس وقت نومبر کا موسم ہے اور میرے درخت پھل لگے ہوئے ہیں, آم لگے ہوئے تھے. جی میں نے اپنی آنکھ سے دیکھ, کہتی یہ درخت میرا سال میں 2 دفعہ پھل لاتا ہے, اتنی برکت. اور ہمیں سے یقین نہ آیا کہ واقعی, یعنی اگر میں کہیں سنتی تو شاید اور بات تھی, تو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. تو یہ ایک حقیقت ہے کہ کچھ لوگوں کی اللہ تعالیٰ زندگی پہ, وقت پہ, ہر چیز میں اتنی برکت دے دیتا ہے. اب آپ دیکھیں کہ رات تو ہمیں بھی اتنی ملی ہے نا, لیکن ہم لوگ, ہم کو پلان ہی نہیں کرتے کہ اٹھنا بھی ہے. جب اٹھنے کا پلان کریں گے تو سونے کا بھی کریں گے, جب اٹھ بھی جائیں تو پھر اٹھ کے کیا کرنا ہے. ایک اور میری بہت ہی قریبی جاننے والی ہوں, میری رشتے دار ہیں بلکہ, تو ہر جمعے کو قرآن پورا کر لیتی ہوں ماشاء اللہ. تو میں نے ان سے پوچھا کہ یہ کس طرح تمہارے لیے پاسبل ہے, کیسے کرتی ہے؟ تو کہنے لگی کہ میں ہر روز رات کو 1:30-2 بجے کے قریب اٹھ جاتی ہوں اور میں ایک منزل پڑھ لیتی ہوں. اس وقت تو پوری منزل نہیں ہوتی, لیکن یہ کہ جو چھٹ جاتا ہے وہ میں دن کو پورا کر لیتی ہوں. کہتی بس میں نے اپنے ساتھ باندھا ہوا ہے کہ میں نے 7ویں دن قرآن ختم کرنا ہے. اور صحابہ کرام کی اکثریت یہ کرتی تھی کہ روز منزل قرآن پڑھتی تھی, ہم لوگوں سے سپارہ پڑھنا مشکل ہے. تو ان لوگوں کی زندگی میں, یعنی یہ پچھلے دور کی بات ہے, میں آج کے دور کی بھی بات کر رہی ہوں کہ ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو اب بھی ایسے کام کرتے. دیکھیں ہمارے ملک میں جہاں ایک طرف بہت خرابی ہے, وہاں دوسری طرف ایسے لوگ بھی موجود ہیں جن کی وجہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر بہت سے عذاب اور بہت سے مشکلات جو ہیں وہ ٹالے رکھتے. تو ہم سب کو بھی اپنے وقت اور اپنی زندگی کی قدر کرنی چاہیے. یہ کمائی کے دن, دنیا کام کی جگہ ہے, جنت آرام کی جگہ ہے. اگر ہم دنیا میں آرام کرتے رہے تو وہاں کیا بنے گا پھر؟ اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے اوقات کی پلاننگ کریں, فضول باتوں میں وقت کم ضائع کریں, ادھر ادھر لوگوں کے کاموں میں مت انٹرفیئر کیا کریں, اوروں کی زندگیوں میں دلچسپی لینے کی بجائے کہ وہ کیا کھا رہا ہے اور کیا پکا رہا ہے اور کہاں سے آ رہا ہے اور کدھر جا رہا ہے, اپنے اوپر زیادہ غور کریں کہ میں نے کیا کرنا ہے, میرا دن کس طرح گزرتا ہے, کون کون سے اچھے کام کرتے ہوئے اور کون کون سی خیر و بلائی کی باتیں. کیونکہ انسان جس حال میں فوت ہوگا اسی حال میں اٹھے گا. اگر ہمارے دل پریشان ہیں اور ہم ایک فضول قسم کی باتیں سوچتے ہوئے دنیا سے جاتے ہیں تو اسی حال میں وہ دل تو وہیں پر پیک ہو جاتا ہے نا, جیسے جس حال میں اس کو چھوڑا. موت کا تو کوئی پتہ نہیں کسی وقت بھی آ جائے. اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم سب اپنے وقت میں خیر کے کام کریں, اور یہ خیر کا ہونا ہی دراصل برکت ہوتا ہے, کہ شخص کی زندگی بابرکت ہے. جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم یتیم تھے اور ابو طالب اور ان کے گھر والوں نے ان کی پرورش کی, تو اس چیز میں بہت نوٹ کیا کہ جب خاندان میں اگر کوئی یتیم اور جو خاندان کے گھرانے اس کی سپورٹ کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو واقعی بہت زیادہ برکت دے. بالکل بالکل صحیح. اسی طرح بہت دفعہ زندگی میں بچپن سے اب تک یہ مشاہدے میں آیا ہے کہ جو حلال مال سے جو بھی چیز خریدی ہوتی ہے نا, وہ ہمیشہ باقی رہتی ہے اور کافی ہو جاتی ہے, لیکن جب بھی کوئی بھی حرام طریقے سے وہ کی ہوتی نا, تو وہ پھر کسی نہ کسی طریقے سے ضائع ہو جاتی ہے. جی ہاں, یہ بات درست ہے کہ جو رزق حلال کا ہوتا ہے وہ تھوڑا بھی ہوتا ہے تو اس میں برکت ہوتی ہے, اور گھر کے اندر ایک اطمینان اور ایک خوشی ہوتی, ایک فقر و فاقہ کا خوف نہیں ہوتا. لیکن حرام کما کر کتنا بھی انسان کے پاس اکٹھا ہو جائے تو اس کو وہ اطمینان نصیب نہیں ہوتا. پھر اسی طرح صاحب بن یزید تھے, 94 سال کی عمر میں بہت زیادہ صحت مند اور قوت والے تھے, تو انہوں نے فرمایا کہ مجھے یقین ہے کہ میں اب تک اپنے کانوں اور آنکھوں سے جو نفع حاصل کر رہا ہوں وہ صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی میرے لیے برکت کی دعا کا نتیجہ ہے. ایک دفعہ میری خالہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے گئی, فرمانے لگی اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ میرا بھانجا بیمار ہے, آپ اس کے لیے اللہ سے دعا کر. چنانچہ آپ نے میرے لیے دعا فرمائی. دوسری روایت میں آتا ہے میری خالہ نے کہا میرا یہ بھانجا بیمار ہے, آپ نے میرے سر پہ ہاتھ پھیرا, میرے لیے برکت کی دعا کی, اس کے بعد آپ نے وضو کیا, میں نے آپ کے وضو کا بچا ہوا پانی پیا, پھر میں آپ کے پیچھے کھڑا ہوا اور میں نے مہر نبوت آپ کے دونوں کندھوں کے درمیان دیکھی جو کبوتر کے انڈے کی طرح تھی, یعنی کہ پیچھے آپ کے وہ مہر تھی جو آپ کی نبوت کی علامت تھی, نشانی تھی. زہرہ بن معبد اپنے دادا عبداللہ بن ہشام سے روایت کرتے ہیں, انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا, ان کی والدہ زینب بنت حمید انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے گئی اور کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس سے بیعت لے لیں. آپ نے کہا یہ بھی چھوٹا ہے, تو آپ نے ان کے سر پہ ہاتھ پھیرا اور ان کے لیے دعا کی.
زہرہ کہتے ہیں میرے دادا عبداللہ بن ہشام بازار کی طرف جاتے غلہ خریدتے تو وہاں انہیں عبداللہ بن عمر اور عبداللہ بن زبیر ملتے، وہ دونوں ان سے کہتے ہمیں بھی سودے میں شریک کر لو، اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہارے لیے برکت کی دعا کی ہے، تو جب ہم تمہارے ساتھ مل کے بزنس کریں گے تو ہمارے بزنس میں بھی برکت ہو جائے گی۔ تو عبداللہ ان دونوں کو بھی شریک کر لیتے، بسا اوقات ایک پورے اونٹ کا غلہ نفع ہوتا اور وہ اسے گھر میں بھیج دیتے، یعنی وہ جو مل کے بزنس کرتے تو اتنا زیادہ پروفٹ ہوتا کہ پھر وہ آگے دے دیتے۔ مسند احمد کی روایت ہے، حنزلہ کہتے ہیں مجھے میرے دادا حنفیہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر آئے، حدیث میں ہے کہ انہوں نے مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب کیا اور کہا یہ میرا بیٹا ہے، اس کے علاوہ اور بھی بیٹے، یہ ان میں سب سے چھوٹا ہے، آپ اس کے لیے دعا فرمائیں۔ آپ نے میرے سر پر ہاتھ پھیرا اور فرمایا بارک اللہ فیک، اللہ تجھے برکت عطا کرے۔ راوی کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ حنزلہ کے پاس کسی ایسے آدمی کو لایا جاتا جس کا چہرہ ورم زدہ ہوتا، یا کسی جانور کو لایا جاتا جس کے تھن ورم زدہ ہوتے یعنی سوجن ہوتی، تو حنزلہ اپنے ہاتھوں پر پھٹکارتے، بسم اللہ پڑھتے، پھر اپنا ہاتھ اس کے چہرے پہ رکھتے اور فرماتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اسی جگہ پر ہاتھ رکھا تھا اور اللہ کی فضل سے وہ ورم ٹھیک ہو جاتا تھا، یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کو یہ برکت عطا کی، یا کہنا چاہیے کہ ان کو یہ خیر عطا کی، یعنی برکت کا مطلب ہے وہ خیر دینا کہ انسان کسی کو نفع پہنچانے کے قابل ہو جائے، کیونکہ خیر الناس من ینفع الناس، لوگوں میں سب سے بہترین انسان وہ ہوتا ہے جو لوگوں کو فائدہ پہنچاتا ہے۔ ہمارے ہاں عام طور پر کیا ذہنیت ہوتی ہے کہ ہم صرف فائدہ اٹھا لیں، فائدہ دے جانے سے، کوئی ہم سے کچھ مانگ نہ لے، کوئی ہم سے کچھ حاصل نہ کرے، حالانکہ جو فائدہ دینے والا ہوتا ہے خود اس کو فائدہ پلٹ کے پہنچتا ہے، وہ خیر اور بھلائی اسی کی طرف جاتی ہے، اس لیے ضروری نہیں ہوتا فائدہ صرف مال کا ہی ہو، فائدہ جان کا بھی ہوتا ہے کہ انسان اپنے ہاتھوں سے کسی کی خدمت کرے، تو اللہ نے ہاتھ بنائے کی کسی کام کے لیے بنائے نا، ہاتھ سے کسی کی خدمت کرے، کچھ کسی کے کام آئے، اپنے پاؤں سے چل کے کہیں جائے، اپنے علم سے، اپنی سمجھ سے، اپنے وقت سے، اپنے مشورے سے، کسی بھی چیز سے جو اللہ نے اس کو عطا کی ہے دوسروں کو فائدہ پہنچائے۔ تو جب انسان دوسروں کی بھلائی کرنے والا ہوتا ہے، دوسروں کو خیر پہنچانے والا ہوتا ہے، تو وہ ساری خیر واپس اسی کی طرف پلٹتی ہے جو فائدہ پہنچاتا ہے، اور یہ جو برکت ہوتی ہے کسی کے اندر وہ دراصل اس کے اندر خیر پہنچانے کی صلاحیت ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے لوگوں کو فائدہ پہنچاتا ہے۔ تو ایسے انسان نہ صرف یہ کہ خود فائدہ اٹھاتا ہے بلکہ دوسروں کو بھی فائدہ پہنچاتا ہے۔ اب اسی طرح یہ ہے کہ تھوڑا رزق کس طرح کافی ہوتا ہے، آپ کو معلوم ہے نا حضرت ابو ہریرہ دن رات پڑھتے پڑھاتے رہتے تھے، تو ان کے پاس وقت ہی نہیں ہوتا تھا کہ کوئی اپنی دنیا کمانے کا کوئی کام کرے، بعض اوقات بھوک کی وجہ سے بے ہوش ہو جاتے تھے، کیونکہ ان کو اتنا سیکھنے کا شوق کہ باقی سارے لوگ اپنی کمائی کے لیے بازار جاتے کچھ کرتے، تو یہ اس وقت بھی لب کے بیٹھے رہتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے احادیث جو بھی سنتے، جو آپ کی بات سنتے وہ فوراً لکھ لیتے۔ اب ہوا یہ کہ وہ کہتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کھجوریں لایا، ابو ہریرہ کہتے ہیں میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان میں اللہ سے برکت کی دعا کریں، آپ نے ان کو جمع کیا اور دعا فرمائی، پھر فرمایا ان کو پکڑ لو اور اپنے کسی تھیلے میں ڈال لو، جب ضرورت ہو تھیلے میں ہاتھ داخل کرنا اور بقدر ضرورت استعمال کر لینا، اور انہیں کھلی ہوئی نہ نکالنا، یعنی وہ پلیٹ میں کھول کے مت رکھنا۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں میں نے تقریباً ایک وسق، وسق کہو کہ 60 سا، ایک وسق کھجورے اس تھیلے سے نکال کر اللہ کے راستے میں دی، یعنی اس میں آٹھ ڈالتا نکال کے دیتا ہے، ڈالتا نکالتا ڈالتا نکالتا، ہم خود اس سے کھاتے اور لوگوں کو بھی کھلاتے، وہ تھیلی ہمیشہ میرے پاس رہی، حتیٰ کہ جس دن حضرت عثمان کو شہید کیا گیا اس دن وہ تھیلی گم ہو گئی۔ حضرت عائشہ بھی کہتی تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو فوت ہوئے تو ان کے گھر میں تھوڑے سے جو کے سوا کچھ نہیں تھا، تو وہ جس برتن میں تھے بس وہاں سے ہاتھ ڈال کے نکال لیتی تھی، اور کبھی انہوں نے دیکھا گنا نہیں تھا کہ کیا ہے بیچ، لیکن جس دن انہوں نے اس کو کھول کے دیکھا تو اس کے بعد وہ ختم ہو گئی۔ تو بعض اوقات ہم لوگ پیسے گن گن کے رکھتے ہیں، گن گن کے دیتے ہیں، گن گن کے ہر چیز کا حساب رکھتے ہیں، کھانا گن گن کے، تول تول کے، ناپ ناپ کے، بہت ساری چیزوں میں بڑی کیلکولیشنز کرتے ہیں۔ تو ٹھیک ہے ضرورت پڑنے پر کیلکولیشن کر سکتے ہیں، آپ مثلاً جا رہے ہیں بازار اور آپ نے 10,000 کی کوئی چیز لینی ہے تو آپ اتنا تو گنیں گے نا کہ 10 ہے کہ نہیں، لیکن جس ندیدی نظریں ہوتی ہیں، یہ ندیدہ کام جو ہوتا ہے، یہ جس سے لالچ اور پوچھتے رہنا اچھا کیا گیا، کیا چلا گیا، کتنا رہ گیا، وہ نہیں ہونا چاہیے۔ مثلاً آپ نے اگر جیسے غریبوں کو یا فقیروں کو دینے کے لیے کچھ رکھا ہوا ہے، تو مثلاً آپ کے بیگ میں ہے یا دراز میں ہے یا گھر میں ہے کہیں بھی، تو جب آپ اس میں سے نکال کے دیں گن کے نہ دیں، بس ایسے جو ہاتھ میں آیا دے دیا۔ آپ تجربہ کر کے دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بے حساب رزق دے گا، کیونکہ آپ نے حساب نہیں کیا، اس میں سے نکالا اور دے دیا، کیونکہ اللہ کا دے رہے ہیں، وہ گن رہے ہیں، وہ حساب کرنے کے لیے کافی۔
تو یہ جو دل کا لالچ نہ ہونا ہے نا، اس میں بڑی خیر اور بھلائی. ابو غرارہ کہتے ہیں کہ وہ 55 سال سے زیادہ اس میں سے کھجوریں کھاتے رہے، یعنی اتنا عرصہ وہ اس میں سے دیتے بھی رہے اور کھاتے بھی رہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کو برکت عطا کی. جی بسم اللہ تو ہر چیز پر، کیونکہ بسم اللہ برکت کا ذریعہ ہے. میرے فادر کے فرینڈ نے، انہوں نے بتایا تھا کہ پہلے ان کے پاس امرود کا ایک باغ ہوا کرتا تھا، تو انہوں نے کہا کہ مجھے اتنا پروفٹ نہیں ہوتا اس سے، تو کسی نے ان سے کہا کہ آپ صدقے کی نیت کر لیں. آپ داخل ہوتے ہوئے اونچی آواز میں کہیں کہ اللہ اس میں سے جو بھی آپ مجھے دیں گے نا وہ میں صدقہ ضرور کروں گا اس میں سے کسی بھی طرح سے. تو انہوں نے یہی کیا، اور اس کے بعد ایسا ہوا کہ ان کے تھوڑے سے درخت تھے اس پہ اتنا اچھا پھل آتا تھا اور اتنا زیادہ آتا تھا کہ باقی درختوں پہ اتنا نہیں آتا تھا. اور انہوں نے اس سے کیا کیا کہ وہ رشتے داروں میں بانٹنا شروع کر دیا، اپنے چچا کے بیٹوں اور جتنے بھی کزنس تھے ان میں، مطلب انہوں نے کہا کہ یہ جتنے درخت ہیں نا اس میں سے انہوں نے اسپیسیفائی کر لیا کہ ان درختوں کا پھل جو ہے وہ میں رشتے داروں میں دوں گا، اتنا جو ہے میں کہیں اور صدقہ کروں. تو ابو بتا رہے تھے کہ وہ کہتے ہیں کہ جتنے بھی منڈی کے لوگ تھے نا یا جتنے بھی وہ سودا کرتے ہیں، وہ کہتے تھے کہ ہم نے اسی بندے سے خریدنا ہے کیونکہ اس کا مال اوپر سے لے کر نیچے تک پیٹی میں بالکل صاف شفاف ہوتا ہے، اور اس کا پھل جو ہوتا ہے وہ بہت اچھا ہوتا ہے، تو وہ خراب بھی نہیں ہوتا. وہ صرف اس چیز کی برکت تھی کہ انہوں نے صدقے کی وہ نیت کی ہوئی تھی. تو یہ ایک حقیقت ہے کہ انسان اگر دیکھے کہ اس کی کسی بھی چیز میں کمی ہو رہی ہے تو انسان اس میں سے اللہ کے راستے میں دینا شروع کرے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا وعدہ ہے کہ من جاء بالحسنتی فلہ عشر امثالہا، جو ایک نیکی لائے گا اللہ اس کے بدلے میں 10 اس کو عطا کرے گا. برکت کا ایک اور کانسیپٹ بھی میں نے جو آبزرو کیا وہ یہ کہ جب آپ صدقہ دیتے ہیں تو ایک اور طرح سے برکت ہوتی ہے کہ آپ کا مال ایکسٹرا خرچ ہونے سے بھی بچ جاتا ہے. میرا پرسنل ایکسپیرینس یہ ہے کہ جب میں نکلتی ہوں تو میں آتے تھے صدقہ دے کے نکلوں، تو اگر میں وہ مس کرتی ہوں تو مجھے یہاں سے یونیورسٹی جانے تک بھی پتہ نہیں اتنے میرے اسپینڈ ہو جاتا ہے پیسے نا، کبھی کیب میں کبھی لینے میں کبھی کس طرح، تو مجھے اس ٹائم پھر کلک ہوتا ہے کہ میں ضائع ہونے سے بچ جاتا ہے جب بھی میں صدقہ دوں. جب نا میں فیل کرتی تھی اپنے پیسے گنتی نہیں تھی، تو جب اپنا پرس فیل کرتی تھی کہ ہلکا ہو رہا ہے منتھ کے اینڈ میں، تو میں کیا کرتی تھی اس میں سے روز صدقہ نکالنا شروع کرتی تھی. اور الحمدللہ میں نے اس چیز کو فیل کیا کہ مہینہ ختم ہو جاتا تھا میرا پرس خالی نہیں ہوتا. الحمدللہ کیونکہ اللہ تعالیٰ پھر اپنی رحمت سے بہت سی ایسی چیزوں سے بھی بچا لیتا ہے کہ جہاں انسان کا جمع شدہ جمع پونجی ساری ختم ہو جاتی ہے. تو اس لیے صدقہ جو انسان کی پروٹیکشن کا ذریعہ بھی ہے اور ہر طرح کی خیر و بھلائی لانے کا ذریعہ بھی ہے. پھر اسی طرح جب ایک غزوہ کے موقع پر کھانے کو کچھ نہیں تھا تو لوگوں نے کہا کہ اونٹ ذبح کرتے ہیں، تو حضرت عمر نے منع کیا کہ اونٹ ذبح کر دیے تو سواریوں کا کیا ہوگا، سواریاں نہیں رہیں گی. تو اس پر پھر آپ نے فرمایا کہ سارے لوگ اپنے پاس جو کچھ ہے وہ اکٹھا کریں ایک جگہ. سب کے پاس جو جو کچھ تھا وہ سب ایک جگہ اکٹھا کیا گیا اور پھر سب کو تقسیم کیا گیا، اور ہر ایک اپنے اپنے تھیلے بھر کے لے جا رہا تھا اور سب کے لیے وہ کھانا کافی، کیونکہ اکٹھے ہو کے کھانے میں اکٹھا کرنے میں اس میں بھی برکت ہوتی ہے. اسی طرح ایک موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یعنی پانی تھوڑا تھا وضو کا، تو آپ نے اس میں ہاتھ ڈالا تو اس میں سے بے شمار لوگوں نے وضو کیا، اور صحابی کہتے ہم نے دیکھا کہ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلیوں سے پانی نکل رہا، یعنی اس طرح کی برکت محسوس ہو رہی تھی. اسی طرح یہ ہے کہ بعض اوقات کچھ کام ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جن سے برکت زیادہ ہوتی ہے. اس میں سب سے پہلا تو یہ تقویٰ جو میں نے بتایا کہ اللہ کا ڈر ہو، انسان ہر کام اللہ کے لیے کرے. دوسرا یہ ہے کہ دعا ہو، خاص طور پر برکت کی بھی اور ویسے بھی دعا. پھر جیسے حضرت انس کو دعا دی، حضرت عروہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دی. پھر اسی طرح یہ ہے کہ دعا کے علاوہ صدقہ خیرات کی جو جیسے ہم نے بات کی کہ دینے سے انسان کا مال بڑھتا ہے اور مال میں برکت آتی ہے. ایک حدیث میں آتا ہے حکیم بن حزام کہتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، آپ نے مجھے دے دیا، میں نے پھر مانگا، آپ نے مجھے پھر دے دیا، میں نے پھر مانگا، تو آپ نے فرمایا اے حکیم یہ مال سرسبز اور میٹھا ہے، جو اسے نفس کی سخاوت کے ساتھ لیتا ہے اس کے لیے اس میں برکت ڈال دی جاتی، اور جو اسے لالچ کے ساتھ حاصل کرتا ہے اس کے لیے اس میں برکت نہیں ہوتی. وہ اس آدمی کی طرح ہے جو کھاتا ہے لیکن اس کا پیٹ نہیں بھرتا. پھر اسی طرح حدیث میں آتا ہے کہ صدقہ دینے سے مال کم نہیں ہوتا. ہر روز دو فرشتے اترتے ہیں جو دعا کرتے ہیں کہ اللہ دینے والے کو اور دے اور روکنے والے کا پہلا بھی ضائع کر دے. پھر اسی طرح قرآن مجید میں آتا ہے کہ ما انفقتم من شیء فهو یخلفه وهو خیر الرازقین، کہ جو کچھ تم خرچ کرو گے اللہ اس کی جگہ اور دے دے گا اور وہ بہترین رازق ہے. پھر اسی طرح ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے باغ تھے مدینہ میں، اور انہوں نے اس کو اللہ کے راستے میں خرچ کر دیا، حالانکہ وہ باغ جو تھے وہ ان کے پسندیدہ ترین باغ تھے. اور یہ اس آیت کے بعد جب اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی لَمْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ، اپنی محبوب ترین چیز جو ہے وہ بھی اللہ کے لیے خرچ کرنی چاہیے. پھر کاروبار بھی جب سچ بولا جاتا ہے تو اس میں برکت ہوتی، جھوٹ کاروبار کی برکت کو ختم کر دیتا ہے. اسی طرح صبح کے وقت میں برکت ہے،
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کی صبح میں برکت کی دعا کی، اللہ مبارک لی امتی بھی رکو رہا. پھر اسی طرح کھانے کے وقت جب انسان سنت کے مطابق کھانا کھاتا ہے تو اس میں بھی برکت ہوتی، جیسے برتن کو چاٹ لینا، انگلیوں کو چاٹ لینا. پھر اسی طرح استخارہ کرنا، کہ جب انسان کوئی بڑا فیصلہ کرنے لگتا ہے اور اس وقت وہ نفل پڑھ کے دعا کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر یہ کام اچھا ہے تو میرے لیے اسے برکت ڈال دے اور اس کو آسان کر دے، اور اگر اچھا نہیں تو مجھے اس سے پھیر دے اور اسے مجھ سے پھیر دے، تو اللہ تعالیٰ اس میں اگر وہ کام اس شخص کے حق میں اچھا ہو تو اس میں برکت ڈال دیتے ہیں، ورنہ وہ ختم ہو جاتا ہے. اسی طرح یہ قناعت، کنٹینٹمنٹ، اللہ کی رحمت اور اللہ پر توکل کر کے انتظار کرنا. کیونکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ انسان حریص ہو کے، لالچی ہو کے جلد بازی کرتا ہے، وہ جو مرغی سونے کا انڈا دیتی ہے اس کو ذبح کر ڈالتا ہے، تو اس سے بھی بعض اوقات خرابی ہو، جلد بازی چیزوں کو خراب کر دیتی. تو برکت کے لیے کیا کرنا چاہیے کہ انسان کو فیئر ڈیلنگ کرنی چاہیے، صبر سے کام لینا چاہیے، انتظار سے کام لینا چاہیے. کچھ چیزیں ایسی ہیں جو برکت روک دیتی ہیں، جس میں اللہ کی نافرمانی اور گناہوں کے کام ہیں. پھر اسی طرح قطع رحمی ہے، اس قوم پر، اس گھر پر برکت نازل نہیں ہوتی جو اپنے رشتوں کو کاٹ دیتے، جو رشتوں کا لحاظ نہیں کرتے. پھر اسی طرح جو والدین کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتے. پھر جو جھوٹی قسمیں کھائیں سودا کرتے وقت، اس میں برکت نہیں ہوتی. پھر اسی طرح نکمی چیزوں کا صدقہ، ردی مال اللہ کے راستے میں دینا، اس سے پھر نہیں مال آگے بڑھتا. پھر اسی طرح بلا وجہ، بلا ضرورت اپنی زمین بیچ دینا. حدیث میں آتا ہے جو شخص گھر یا غیر منقولہ جائیداد، پلاٹ وغیرہ کو بیچ دے اور اس کی قیمت اس جیسی جگہ پر خرچ نہ کرے، تو وہ اس لائق ہے کہ اس میں برکت نہ ہو. یعنی مثلا آپ کا گھر تھا اور آپ نے اسے بیچ کے پیسہ بینک میں ڈال دیا، جو بینک میں رکھ دی، یا دوبارہ نے انویسٹ کیا، تو بھی برکت نہیں ہوتی. یعنی اگر آپ نے کوئی ایسی چیز بیچی ہے تو پھر کیا کریں، اس طرح کی کوئی اور چیز خریدیں، یعنی بزنس کریں، یا پھر اس پیسے کو کسی بہتر استعمال میں لائیں تاکہ برکت ہو. اسی طرح جب انسان ہیلے بہانوں سے حرام مال کھاتا ہے، تو بڑی مجبوری ہے، اس طرح سچ بولنے سے تو بزنس اچھا نہیں ہوگا، اور کچھ نہ کچھ تو جھوٹ بولنا ہی پڑتا ہے، کچھ رشوت دینی پڑتی ہے، اس طرح کی چیزیں، ٹھیک ہے ہمارے معاشرے میں بہت خرابیاں ہیں، لیکن پھر بھی انسان چھوٹی چھوٹی باتوں میں اللہ کی نافرمانی شروع کر دے تو اس سے بھی برکت رک جاتی اور خرابیاں پیدا ہو جاتی ہیں. پھر اسی طرح دنیا کی حرص اور تما رکھنا، مال کی زکوٰۃ ادا نہ کرنا. جس مال کی زکوٰۃ ادا نہیں کی جاتی وہ مال تباہ ہو جاتا ہے، یعنی وہ زکوٰۃ بھی جاتی ہے اور جس مال کے اندر ملاوٹ ہوتی ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے. اسی طرح ناپ تول میں کمی کرنا جو ہے وہ بھی مال کی برکت کو ختم کر دیتا ہے. پھر اللہ کے دیے ہوئے رزق پر راضی نہ ہونا، اس سے بھی برکت ختم ہو جاتی. پھر یہ ہے کہ کچھ لوگ بابرکت ہوتے ہیں، کچھ جگہ بابرکت ہوتی ہے. اسے پیغمبر بابرکت ہوتے ہیں، نوح علیہ السلام کے بارے میں بھی آتا ہے، قرآن مجید میں آتا ہے، قیل یا نوح اهبط بسلام منا وبرکات علیک وعلی امم ممن معك، کہ اے نوح آپ اتر جائیے ہماری طرف سے عظیم سلامتی اور بہت سی برکتوں کے ساتھ. آپ دیکھیں اس وقت دنیا ختم ہو گئی تھی، صرف چند وہ لوگ تھے جو اس کشتی میں تھے، یہ چند جانور تھے، لیکن اللہ نے ان میں اتنی برکت ڈالی کہ اب آپ دیکھیں دنیا میں پھر ساری اولاد انہیں سے. پھر اسی طرح پہلے ذکر ہوا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت ابراہیم، حضرت اسحاق علیہ السلام پر برکتیں، موسیٰ علیہ السلام، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے صحابہ کرام، ان میں سے بھی بعض ایسے تھے کہ جن کے ساتھ بہت بہت برکتیں منسوب. پھر اسی طرح قرآن مجید، اور جو بھی لوگ دین پر ہوں، نیک کام کریں، ان کے ساتھ بھی اللہ تعالیٰ برکت لگا دیتے ہیں. سورۃ البقرہ کا پڑھنا برکت کا ذریعہ ہے، اگر گھر میں یہ پڑھی جائے، اور اس کا چھوڑ دینا حسرت کا ذریعہ ہے. پھر سلام جس گھر میں بہت کیا جائے وہ بابرکت جگہ ہو جائے، سلام کی کثرت، کیونکہ اس میں ہم کیا کہتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت انس فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا، اے میرے بیٹے، جب اپنے گھر میں داخل ہو تو سلام کہیں، تیرے اوپر برکت ہوگی اور تیرے گھر والوں پر بھی برکت ہوگی. اسی طرح حجامہ جو ہے یہ بھی برکت کا ذریعہ ہے. ایسے آپ دیکھیں حجامہ ہوتے ہیں جس میں خون سک کر کے نکالتے ہیں، حالانکہ خون نکالا جا رہا تھا، عام طور پر جب آپ خون نکالتے ہیں تو کمزوری ہوتی، لیکن حجامہ جو ہے وہ برکت کا ذریعہ ہوتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تین چیزوں میں شفا ہے، سنگی لگوانا، شہد پینا اور داغنا، لیکن میں اپنی امت کو داغنے سے منع کرتا ہوں، یعنی جلا کے علاج نہ کیا جائے. ایک اور روایت میں نہار وہ سنگی لگوانا بہت اچھا ہے، یعنی صبح صبح کھائے پیے بغیر، اس میں شفا اور برکت ہے. یہ عقل کو زیادہ کرتی، یاداشت مضبوط کرتی. جو کوئی اللہ کے نام سے سنگی لگانا چاہے وہ جمعرات کے دن لگوائے، جمعہ اور ہفتہ اور اتوار کے دن سنگی لگوانے سے بچو. کپنگ ہوتی ہے نا اسی طرح، پہلے سینگ سے لگاتے تھے، اب تو کپس آ گئے. آپ نے کبھی دیکھا ہے جو علاج ہے،
چائنیز طریقہ علاج ہے، لیکن یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی یہ ہوتا تھا. اب چائنا سے ہی کپس بن کے آتے ہیں جس کے پیچھے گن سے اس کے اندر سے پھر اس کو سک کرتے ہیں. الحمدللہ ابتدا میں شروع کیا گیا ہے، اور اس میں یہ ہے کہ پہلے اس کو ایک طرح سے ڈی سینسیٹائز کرتے ہیں، پھر اس کے بعد اس کے اندر کٹ لگاتے ہیں چھوٹے چھوٹے، پھر خون نکالتے ہیں، تو وہ جو گندا خون ہوتا ہے وہ باہر آ جاتا ہے. جمعرات کا دن زیادہ بہتر ہے، جمعہ ہفتہ اور اتوار کے دن نہیں لگوانا چاہیے، سوار اور منگل کے دن بھی لگوانے میں فائدہ ہے، کیونکہ ان دنوں میں اللہ تعالیٰ نے ایوب علیہ السلام سے بیماری کو دور کیا تھا. بدھ کے دن بچنے کو کہا گیا کیونکہ اس دن اللہ تعالیٰ نے ایوب علیہ السلام کو بیماری میں ڈالا. ہمارے یہاں کیا ہے، بدھ کم سد، حالانکہ یہ الٹ ہے اس سے. کوڑ اور برس کی بیماری بدھ کے دن یا رات کو نکلتی ہے. بارش بھی بابرکت ہے، اور اس کی برکتیں تو سب محسوس کرتے ہی ہیں کہ بہت سی بیماریاں ختم ہو جاتی. ونزلنا بالسماء ماء مبارک، ہم نے آسمان سے بابرکت پانی اتارا. آپ جتنا مرضی کھیتوں کو خود پانی دے، لیکن جو ایک بارش کے بعد ہریالی ہوتی ہے صحیح، وہ نہروں کے پانی سے بھی نہیں ہوتی. پھر اسی طرح یہ ہے کہ برکت بڑوں کے ساتھ ہوتی، البرکت ما اکابرکم. لیکن ہمارے ہاں اب اولاد کا حال کیا ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں بس بڑے ہمیں نظر نہ آئے، ہمیں کچھ منع نہ کرے، کسی چیز سے روکے نہیں. اور بڑوں میں تین طرح کے بڑے ہوتے ہیں، ایک تو جو عمر میں بڑے ہوتے ہیں، دوسرے جو علم میں بڑے ہوتے ہیں، تیسرے جو تقویٰ اور نیکی اور خیر اور بھلائی کے کاموں میں بڑے، یعنی جو ہم سے زیادہ عبادت گزار ہیں، روزے دار ہیں، تہجد گزار ہیں، تلاوت کرنے والے. پھر اسی طرح جو ہم سے زیادہ علم میں ہیں، جو ہم سے زیادہ خیر اور بھلائی کے کام کرنے والے. تو جو شخص بھی ہم سے آگے کسی بھی چیز میں ہو، وہ خیر و بھلائی کا باعث ہے، بابرکت ہے. مائے زمزم جو ہے، زمزم کا پانی، یہ بھی برکت والا ہوتا ہے. حضرت جبریل جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تھے اور آپ کا سینہ چاکی اور اسے زمزم سے دھویا تھا، پھر اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بہترین کھانا کہا ہے، یعنی زمزم جو ہے، یعنی اگر کسی شخص کے پاس کھانا نہ ہو اور وہ صرف زمزم پیتا رہے تو وہ سروائیو کر سکتا ہے. کیونکہ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب مکہ میں اسلام قبول کیا تھا تو وہ مسجد حرام میں 30 دن ٹھہرے تھے، صرف پانی پیا. کتنا برکت والا پانی ہے، حالانکہ خالی پانی پی کے کوئی جی نہیں سکتا، لیکن اس پانی پر وہ، بلکہ وہ کہتے ہیں کہ اس کی وجہ سے میں موٹا تازہ ہو گیا اور میں نے دل میں کبھی بھی بھوک محسوس نہیں کی، یعنی یہ کتنا بابرکت ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ عبداللہ بن مبارک حج کے لیے گئے تو زمزم کے پاس کھڑے ہو گئے، کہنے لگے اللہ تیرے نبی کا فرمان ہے، زمزم کو جس مقصد کے لیے پیا جائے وہ پورا ہوتا ہے، میں اسے قیامت کے دن کی پیاس بجانے کے لیے پیتا ہوں. تو ہماری نیت بھی صحیح ہونی چاہیے اور اس کے اندر یقین ہونا چاہیے کہ واقعی یہ بابرکت ہے. اسی طرح کھجور کا درخت بابرکت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ بیٹھے ہوئے تھے، آپ کے پاس کھجور کا خوشہ لایا گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کون سا درخت ہے جس کی برکت مسلمان کی برکت کی طرح ہے. میں نے خیال کیا، عبداللہ بن عمر کہتے ہیں میں نے خیال کیا کہ وہ کھجور کا درخت. میرا دل چاہا کہ میں بتا دوں، لیکن میں صحابہ میں سے 10ویں نمبر پہ تھا، سب سے چھوٹا تھا، اس لیے میں خاموش رہا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ کھجور ہی کا درخت ہے. تو کھجور جس گھر میں ہو وہاں پر بھوک نہیں ہوتی. اور زیتون کا درخت بھی بابرکت، اور زیتون کا تیل بھی بابرکت ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں سورۃ نور میں فرمایا اللہ نور السماوات والارض مثل نوره کمشکات فیہا مصباح المصباح فی زجاجہ الزجاجہ کأنہا کوکب دری یوقد من شجرۃ مبارکۃ زیتونۃ شجرۃ مبارکۃ زیتونۃ لا شرقیۃ ولا غربی. اللہ آسمان و زمین کا نور ہے، اس کے نور کی مثال ایک تاک کی طرح ہے جس میں ایک چراغ ہے، وہ چراغ ایک فانوس میں ہے، وہ فانوس گویا چمکتا تارہ ہے، وہ چراغ ایک مبارک درخت زیتون سے روشن کیا جاتا ہے جو نہ شرقی ہے نہ غربی. بعض لوگوں نے زیتون کے درخت لگانے کی کوشش کی ہے یہاں پر، اتنا پڑتا تو نہیں کیونکہ یہ زمین اس کے لیے اتنی مناسب نہیں، لیکن ویسے ہی لگا چھوڑنا چاہیے، بابرکت درخت ہے تو ٹھیک ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنن دارمی کی روایت ہے، زیتون کو کھاؤ کیونکہ وہ بابرکت ہے. تو اپنی خوراک میں زیتون شامل کر لینا چاہیے، اور اس کا جو تیل ہے خاص طور پر یہ بہت فائدے کی چیز، ہمارے جسم بہت سے ٹاکسن جمع ہو جاتے ہیں. یا پھر یہ کہ ہمارا جسم بڑھنے لگتا تھا، ہم سوچتے ہیں کہ ہر طرح کے تیل آئلی چیزوں سے بچے، ٹھیک ہے باقی سے اگر آپ بچے بھی، لیکن زیتون کے تیل کو اگر آپ استعمال کریں، استعمال کر کے دیکھیں کہ اس سے آپ کے وزن میں اضافہ نہیں ہو. لیکن کھانے کا طریقہ یہ نہیں کہ اس کو کھانے پکانے شروع کر کے اس کو جلا دیں، را فارم میں اسے استعمال کریں. آپ مثلا کھانے سے پہلے ایک چمچ پی لیں، یا صبح ارلی مارننگ اگر ایک چمچ پی لیں، جسے لوگوں کو کھانسی وغیرہ ہو جاتی، یا بعض اوقات بہت پرانی کھانسی ہو جاتی، تو میں نے کئی لوگوں کو یہ نسخہ بتایا اور الحمدللہ اس سے فائدہ ہوا. یہ صبح اٹھتے ہی وضو وغیرہ کر کے ایک چمچ، اور یہ نہیں کہ ایک چمچ پیتے ہی آگے کر کے اس کو ذرا منہ کے اندر تھوڑا آہستہ آہستہ سپ کر کے اس کو لے جائیں،
دودھ میں برکت والی غذا، اور دودھ پینے کے بعد دعا بھی کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ تو ہمیں اس میں برکت ڈال اور اس سے زیادہ عطا کر. پھر اسی طرح سحری کے وقت جو کھایا جاتا ہے اس سے برکت ہوتی ہے. اسی لیے اگر آپ روزہ رکھتے ہیں اور صبح کھا لیتے ہیں تو آپ کو دن کو اتنی بھوک نہیں لگتی جتنی ناشتے کے بعد دن کو لگتی. پھر اسی طرح سرید جو ہے وہ باعث برکت ہے. سرید کہتے ہیں جسے شوربہ گوشت روٹی بھگو کے جو کھائی جاتی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین چیزوں میں برکت ہے، اکٹھے ہونے میں، سرید میں اور سحری میں. تو اکٹھے ہونے میں کوئی بھی کام جب مل کے کیا جاتا ہے آپس کے اتفاق سے، ایک دوسرے کے مشورے سے، ایک دوسرے کے تعاون سے، تو اس میں خیر و بھلائی ہے. اسی طرح جانوروں میں گھوڑا با برکت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گھوڑے کی پیشانی میں برکت رکھ دی گئی. ایک اور جگہ پر آتا ہے کہ گھوڑے کی پیشانی میں قیامت تک کے لیے برکت رکھ دی گئی، بھلائی ڈال دی گئی ہے. اور اسی طرح اس جانور کو دوسرے جانوروں پر فوقیت حاصل ہے. پھر اسی طرح بکریوں میں بھی برکت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بکریاں رکھو اس لیے کہ ان میں برکت ہوتی ہے. رمضان کا مہینہ بابرکت ہے، لیلۃ القدر بابرکت ہے. لیلۃ القدر خیر من الف شہر، ایک رات کی عبادت ہزار مہینوں سے بہتر ہے. مکہ اور مدینہ کا شمار بابرکت جگہوں میں ہوتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کے لیے دگنی برکت کی دعا کی ہے. شام کی زمین جو ہے وہ بھی بابرکت ہے، آپ نے اس کے لیے بھی دعا کی تھی. یمن کی زمین کے لیے بھی دعا کی تھی، وہ بھی بابرکت ہے. مدینہ کی وادی عقیق میں بھی برکت ہے. وہ مقام جہاں اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کلام کیا تھا وزید ہوا، وہ بھی بابرکت ہے. نہر فرات جو ہے وہ بھی بابرکت ہے. مسجد حرام بابرکت ہے. رمضان میں آپ دیکھیں کہ افطار کے وقت وہاں پر تھوڑی سی چیز کھا کے پوری تراویح لوگ پڑھتے رہے تھے صبح کے، انہوں نے کچھ کھایا ہوتا ہے اور کتنی طاقت ہوتی ہے اس تھوڑے سے کھانے میں بھی کہ انسان باقی نماز بھی آرام سے پڑھ لیتا ہے. پھر مسجد نبوی میں بھی بابرکت جگہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے گھر اور ممبر کے درمیان کی جگہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے، قیامت کے دن میرا ممبر میرے حوض پر ہوگا. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں برکت کی کئی مثالیں ملتی ہیں اور آپ کے صحابہ کرام کی زندگی میں بھی. تو اصل بات یہ ہے کہ اگر انسان اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ساتھ ایک یعنی تعلق رکھتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی مرضی کے مطابق زندگی بسر کرتا ہے تو وہ زندگی بابرکت ہے، ورنہ وہ وقت جس میں اللہ کی اطاعت نہ ہو، اللہ کی نافرمانی کے کام ہو، تو وہ خیر و بلائی اور برکت کا وقت نہیں ہو سکتا. حلال کمائی بھی، حلال کمائی میں برکت بالکل. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے وقت پہ اور ہماری آج کی اس مجلس میں بھی برکت عطا فرمائے. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين.